बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। जैसा कि लिखा है और ख़ुद कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इस वाक़े को ज़िक्र किया कि हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप जानते कि वो अल्लाह के खलील हैं। अल्लाह ने उनको अपनी दोस्ती का बहुत बुलंद मुकाम अता कर रखा था। एक मरतबा हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया कि ए रब्बि ज़ुलजलाल, कि रब्बी अरीनी कैफ़ तुह्यिल मौता, कुरान में मौजूद, ऐ मेरे रब मुझे दिखा कि तू मुर्दों को ज़िंदा कैसे करता है। अब इल्मुल यकीन तो उनको हासिल है कि मुर्दों को अल्लाह ज़िंदा कर सकता है, लेकिन ऐनुल यकीन चाहते हैं कि अल्लाह मैं मुशाहदा करना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ कि तू ज़िंदा करता कैसे। एक मुर्दा मर गया, हड्डियाँ बन गई और वो मिट्टी हो गया, खाक हो गया, अब दोबारा ज़िंदा कैसे होगा, अज्जा कैसे मिलेंगे, रूह कैसे उतरेगी। तो रब्बी अरीनी कैफ़ा तुहिल मौता, ऐ मेरे रब मुझे ज़रा दिखा कैसे ज़िंदा करता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या जवाब दिया, क़ाला अवलम तुमिन, क्या तुझे इस बात पर ईमान नहीं है कि मैं ज़िंदा कर सकता हूँ। अब ईमान तो था, यानी इल्मुल यकीन तो था। अल्लाह तबारक व तआला ने ये पूछा क्या तुझे इल्मुल यकीन नहीं है कि मैं ज़िंदा कर सकता हूँ। तो उन्होंने फरमाया कि बला, बिलाशुबा ये मुझे इल्मुल यकीन तो है, मुझे ईमान तो है इस बात पर कि तू ज़िंदा कर सकता है, लेकिन वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी, लेकिन मैं दिल का इत्मीनान चाहता हूँ। ईमान से ऊपर एक दर्जा इत्मीनान का आता है और इत्मीनान का दर्जा मुशाहदे से हासिल होता है। तो अल्लाह ईमान तो है, इत्मीनान का मुकाम चाहिए। आप खुद ज़िंदा करते मुझे दिखाएंगे तो मुझे इत्मीनान और ज़्यादा कवी हो जाएगा, ये चाहिए। अब अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत का मुज़ाहरा दिखाया। खुद कुरान करीम में मौजूद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा कि चार जानवर, चार परिंदे पालो, चार परिंदे पालो, इतना पालो, उनके साथ इतनी मुआसरत रखो कि तुम्हारे साथ मानूस हो जाए, और हर एक का नाम रखो और उस नाम लेके जब पुकारो कि वो तेरी तरफ दौड़ें, इतने मानूस हो जाए। चार परिंदे पालो, और जब मानूस हो चुके हैं, आवाज़ देने पे दौड़े तुम्हारी तरफ, अब उनको ज़िबा करो, ज़िबा करके उनका कीमा बनाओ, कीमा बना के एक दूसरे में मिक्स कर दो, सारा गोश्त, हड्डियाँ, बोटियाँ, कीमा पर मिक्स कर दो। मिक्स करके फिर चार पहाड़ियों के ऊपर तीन तीन ढेरी, एक एक ढेरी रखो, चार ढेरियाँ बना लो गोश्त की, कीमे की, एक इस पहाड़ी पर, एक इस पहाड़ी पर, एक इस पर, चार। अब उसी आवाज़ के साथ जो तू पहले पुकारता था नाम लेके, वो नाम लेके पुकार दूँ एक एक को। अब जैसे तुम नाम लेके पुकारेगा, अब तू देखेगा कि मैं कैसे ज़िंदा करता हूँ। चाचे वही हुआ, आपने परिंदे पाले और उनके उनस उल्फत पैदा होगी। और चार परिंदे कौन से थे, मुफस्सिरीन ने लिखा है, एक उसमें जो है मुर्ग था, एक मुर्ग, दूसरा उसमें था कौवा, तीसरा मोर, और चौथा गिद्ध। गिद्ध, ये चार परिंदे थे जो पाले। चार परिंदे पाले और उनको मानूस कर लिया, अच्छी तरह मानूस हो गए। अब उन्होंने उनको ज़िबा करके उनका कीमा बनाया, हड्डियाँ बोटियाँ सारा कीमा बना के उनके चार अलग अलग जो हिस्से बना के रख दिया। अब इन्होंने एक का नाम लिया और पुकारा, इन्होंने आंखों से देखा कि उसका गोश्त ढेरियों में से निकल के इकट्ठा होना शुरू हुआ। हड्डियाँ उसकी जहाँ जहाँ थी इकट्ठी हुई, सामने निकल निकल कर इकट्ठी हो रही हैं। इकट्ठी हुई, जो पर जहाँ पड़े थे वो परों में से उसके जो पर थे वो अलग होकर उसके साथ चिपक गए और पूरा परिंदा बन गया और जिंदा होकर इनकी तरफ दौड़ने लगा। आंखों से ये सारा नज़ारा देखा। दूसरे का नाम लिया, उसका जो कीमा था वो कीमा और हड्डियाँ बोटियाँ निकलना शुरू हो गई, चारों ढेरियों में से निकल के इकट्ठी हो गई और बन गया, और उसके पर सारे साथ लग गए और वो दौड़ता हुआ भागा आया। तीसरा भागा आया, चौथा भागे, चारों के चारों परिंदे जो है वो जिंदा सलामत उनकी तरफ दौड़ते हुए आ गए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये ऐनुल यकीन करा दिया, मुशाहदा करा दिया कि इत्मीनान क़ल्बी, ईमान तो है तेरे दिल में लेकिन इत्मीनान क़ल्बी चाहता है, तो इस तरीक़े से ये परिंदे जिंदा हो गए। ये है ऐनुल यकीन कि आंखों से देखा, मुशाहदा। और हक़ुल यकीन
جب آخرت میں جائیں گے تو وہاں سارا نظارہ خود آنکھوں سے دیکھیں گے، جنت ہے، دوزخ ہے، اور ملائکہ ہے، عالم غیب کے نظام ہے، آخرت ہے، میزان عدل ہے، سب آنکھوں سے خود دیکھیں گے، خود وہاں تجربات ہوں گے، خود میزان میں تولے جائیں گے اعمال، تو وہ سارا کا سارا حق الیقین حاصل ہو جائے گا۔ اب یہاں مفسرین ایک نکتہ لکھتے ہیں کہ آخر یہ جو چار پرندے تھے، جن میں سے ایک مرغا تھا، ایک اس میں سے کوا تھا، ایک اس میں سے مور تھا، اور ایک اس میں سے گدھ تھا، آخر انہی چار پرندوں کو پالنے میں کیا حکمت تھی؟ یہ جو چار پرندے پالے گئے اور ان کو ذبح کیا گیا اور زندہ ہو کر آئے، آخر انہی چار کو پالنے میں کیا راز ہے؟ کوئی دوسرے چار کیوں نہیں پالے گئے؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ اللہ اور اللہ کے پیغمبر کے ہر کام کے اندر کوئی حکمت اور مصلحت ہوتی ہے۔ تو مفسرین نے بڑا دلچسپ نکتہ لکھا ہے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو چار پرندے ہیں، یہ حقیقت میں یہ چار اوصاف ذمیمہ ہیں، یہ چار برے اخلاق کا مجموعہ ہے۔ یہ چار پرندے چار برے اخلاق کا مجموعہ ہے، اور یہ چار برے اخلاق کی یہ چار پرندے ہر انسان کے اندر موجود ہیں۔ اس لیے کہ جو کوا ہے، کوے کے اندر غصب کرنے کا مادہ ہے، یہ چیزیں چھین کر بھاگتا ہے، مردار کھاتا ہے، چیزیں چھین کے بھاگتا ہے۔ بچے کا بسکٹ چھین کے بھاگ گیا، مرغی نے انڈا دیا، انڈے میں چونچ ماری، انڈا لے کے بھاگ گیا۔ تو یہ مال غصب کرتا ہے دوسروں کی چیزیں، یہ غصب کا برا مرض اس کے اندر ہے۔ تو گویا کہ انسان کے اندر بھی ظاہر ہے کہ دوسروں کا مال غصب کرنے کا مرض اندر انسان کے اندر موجود ہے۔ تو گویا کہ مانوی طور پر غصب کا کوا انسان کے اندر موجود۔ دوسرا مور میں تکبر پایا جاتا ہے۔ تکبر، اللہ نے جو حسن و جمال اور رعنائی اس کو دی ہے، تو مور پہلے ڈالتا ہوا چلتا ہے تکبر سے، کہ اللہ نے اس کے پیر بدصورت رکھے ہیں کہ نگاہ جب پیر پہ ڈالتا ہے تو شرمندہ ہوتا ہے، روتا ہے، شرمندہ ہوتا ہے، روتا ہے، اس سے اس کا تکبر ذرا زمین پہ آتا ہے کہ تو کس خوبصورتی پہ ناز کرتا ہے، یہ خوبصورتی میں نے عطا کی ہے، اس لیے کہ اگر تیرے اختیار میں ہوتی تو اپنے پیر تو خوبصورت بنا لیتا۔ جب تیرے پیر بدصورت ہے، اس کا مطلب ہے بنانے والا کوئی اور ہے، لہذا اپنے حسن جمال پہ مار نہ کرنا، جس نے عطا کیا اس کا شکر کرنا۔ تو یہ اللہ سبق دیتے ہیں۔ تو یہ تکبر کا جو مور ہر انسان کے اندر موجود ہے، کیونکہ تکبر ہر انسان میں ہے، تکبر کا مور انسان میں موجود۔ اور تیسرا فرمایا مرغ میں شہوت ہے، اس میں شہوت ہے، نفسانی شہوت، اور نفسانی شہوت خود انسان کے اندر بھی موجود ہے۔ تو شہوت کا مرغ ہر انسان کے اندر بھی موجود، کہ شہوت کا بیجا استعمال کرے گا تو ظاہر حرام کاری میں پڑے گا، تو شہوت کا مرغ ہر انسان میں موجود۔ اور چوتھا گدھ مردار کھاتی ہے، جہاں مردہ پڑا ہے وہاں کھا لیا، مردہ گدھا، مردہ جب وہ گھوڑا پڑا جنگل میں تو یہ مردار، اس کے ایسی جو وہ قوت شامہ رکھی ہے اللہ نے کہ سونگھ لیتے مردہ ہے تو وہاں مردار، تو یہ مردار کھاتی ہے۔ تو یہ مردار کھانے والا گدھ ہر انسان کے اندر بھی موجود۔ حرام کھانا، تو ظاہر ہے کہ ہر بندہ حلال کا خیال نہیں کرتا، حرام بھی تو کھاتے ہیں لوگ۔ صحیح ذبح نہیں کیا تو مردار کھا لیا، تو مردار کا گدھ ہر انسان کے اندر موجود۔ تو گویا کہ یہ چار پرندے حقیقت میں یہ چار جو ہے وہ چار اخلاق ذمیمہ کی طرف اشارہ ہے، چار اعمال ذمیمہ کی طرف اشارہ ہے کہ انسان کے اندر یہ چار طرح کے اخلاق ذمیمہ، برے اخلاق انسان میں موجود ہیں۔ انسان میں جو غصب کا کوا بھی موجود، انسان میں تکبر کا مور بھی موجود، انسان میں جو ہے وہ مردار کھانے والا گدھ بھی موجود، اس انسان کے اندر شہوت کا مرغ بھی موجود۔ اب نقطے کی بات یہ ہے کہ فرمایا کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام نے جب ان پرندوں کو ذبح کیا اور ذبح کر کے جب نام لیا اور یہ پکارا اور وہ دوڑتے ہوئے زندہ سلامت ان کی طرف آئے، فرمایا بالکل اسی طریقے سے وہ انسان جو اپنے اندر کے غصب کے قوے کو ذبح کر دے گا، تکبر کے مور کو ذبح کر دے گا، اسی طریقے سے مردار کھانے والے گدھ کو ذبح کر دے گا، شہوت کے مرغ کو ذبح کر دے گا، جب ان خواہشات نفسانی کے ان پرندوں کو اللہ کے نام پہ ذبح کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالی انسان کو ایمان کی حیات عطا کر دے گا۔ جیسے وہ زندہ ہو گئے تھے اسی طریقے سے انسان کو اللہ تبارک و تعالی روحانی حیات عطا کر دیں گے، ایمانی حیات اور زندگی عطا کر دیں گے، اور ایسی جاویدانی حیات ہوگی کہ اس حیات کی کوئی نظیر نہیں۔ یہ ہے کہ انسان کی روح زندہ ایسی ہوگی کہ ان اندر کے پرندوں کو، خواہشات کے پرندوں کو اگر ذبح کر دیا،
اللہ کے نام پہ، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ اب ایمان کی حیات عطا کر دے گا، روحانیت کی حیات عطا کر دے گا۔ یہ بظاہر مر چکا ہوگا اللہ کے نام پہ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کہیں گے لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے ان کو مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں۔ کیوں؟ کہ وہ اللہ کے نام پہ مرے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، کہ تم دماغ سے گمان بھی نہ کرو اس بات کا کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیے گئے وہ مردہ ہیں، نہیں مردہ نہیں ہے بلکہ وہ زندہ ہیں، کیونکہ زبان پر بھی پہرا، گمان پر بھی پہرا، جو اللہ کے نام پر اپنی جان کو قربان کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو حیات جاویدانی عطا کر رہے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے فرمایا اندر کے ان خواہشات کے پرندوں کو اگر تم نے اللہ کے لیے ذبح کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی ایمان کی اور روحانیت کی حیات عطا کر دے۔ یہ حقیقت، اس لیے فرمایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہی 4 پرندوں کو ذبح کیا۔